بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آج کی ویڈیو کا موضوع ہے فلزا نام کا مطلب, لکی نمبر, لکی دن, لکی رنگ, لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات ہیں. مزید ویڈیو دیکھنے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں, عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں. نام فلزا, معنی جنت سے گلاب, جنس لڑکی, زبان عربی, لکی نمبر 6, مذہب مسلم, نام لکی, دن بدھ جمعہ ہفتہ, لکی رنگ پیلا نیلا سفید, لکی پتھر ہیرا, لکی دھاتے چاندی تانبا. فلزا نام کی تفصیل. فلزا نام کا شمار لڑکیوں کے ناموں میں ہوتا ہے. فلزا نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 6 مانا جاتا ہے. فلزا نام کا مطلب جنت سے گلاب ہے, جبکہ خوش قسمت دنوں میں بدھ جمعہ ہفتہ شامل ہیں. خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہندسوں کے حساب سے چاندی تانبا شامل ہیں. فلزا نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں پیلا نیلا سفید شامل ہیں. فلزا نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں ہیرا شامل ہیں. دوستو, اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں. دوستو, عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کریں. شکریہ.